12, انسان کا ہاتھ ایسی جگہ کو چھو جائے کہ جس کے چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو غسل کے بعد پھر دوبارہ وضو کرنا ہوگا. کیا وضو کے بغیر حدیث کے ٹیکسٹ کو چھوا جا سکتا ہے؟ چھوا جا سکتا ہے. غسل پاکی میں غراروں کا حکم ہے؟ نہیں, ایسا کوئی حکم نہیں ہے. یعنی کلی کرنا کافی ہے, گلے میں پانی ڈال کے غرارے کرنا ضروری نہیں. کسی نے مسئلہ پوچھا کہ انٹر کورس کے بعد پاک ہو جاتی ہے اور نماز بھی پڑھ لیتی ہیں لیکن اس کا ڈسچارج ہوتا رہتا ہے, تو اس صورت میں کیا کرے؟ ایک دفعہ نہانے سے پہلے اپنی طرف سے پوری صفائی کر لی جائے, اگر اس کے بعد کوئی ایسی چیز ہو تو دوبارہ بس وضو ہی کافی ہے. کیا ریزر کا استعمال کر سکتے ہیں؟ جی کر سکتے ہیں. MATTE, یہ کس قسم کی لپسٹک ہوتی ہے؟ صرف لپسٹک ہوتی. کیا اس سے وضو ہو جاتا ہے یا پانی ہونٹوں تک نہ پہنچے گا؟ میں نے کبھی لگائی نہیں اس لیے مجھے پتہ ہی نہیں کہ یہ کیسی لپسٹک ہے. یاد رکھیں کہ چھوٹے چھوٹے سوال اس طرح کے پوچھنے کے بجائے شریعت کا ایک اصول یاد رکھیں. ہر وہ چیز جس سے پانی سکن تک پہنچنے میں رکاوٹ نہیں ہوتی اس سے وضو ہو جاتا ہے. کوئی بھی چیز جس کے لگنے سے پانی سکن کو نہیں چھوتا, خواہ وہ کچھ بھی ہو, وضو نہیں ہوگا. وضو کرنے کے بعد اگر ٹی وی دیکھیں تو کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اس میں بھی کیا اصول کار فرمائے؟ یہ میں نے سوال, مجھے معلوم تھا کہ یہ کوئی ایسا نہیں, لیکن میں نے جان بوجھ کے پڑھا ہے. کیوں جان بوجھ کے پڑھا ہے؟ اس سے آپ کو سکھانا. کہتے نا کہ ضروری نہیں کہ ایک بہت اچھے سوال سے انسان سیکھے, بعض اوقات ایک ایسے مذکر خیز سوال سے بھی کچھ سیکھ سکتے ہیں آپ. کیوں؟ اس لیے کہ جب تک شریعت کے جو احکامات ہیں ہمارے لیے ان کی علت نہیں معلوم ہوگی, وجہ نہیں معلوم ہوگی, اس وقت تک ہم سمجھ نہیں پائیں گے. کہتے ہیں منہ سے زور سے کہکا مارنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہاں صبح سے آپ وضو کر کے آتے ہیں اور آپ کو ہنسایا جاتا ہے اور بات بات پہ آپ کہکے لگاتے ہیں, تو اس سے وضو ٹوٹ تو نہیں جاتا؟ نہیں, نماز کی حالت میں اگر کہکا لگایا جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے, وضو نہیں ٹوٹتا. کیا انڈر لیگز بال ویکس کر سکتے ہیں؟ آپ کی مرضی ہے, منع نہیں ہے. وضو کرتے وقت اگر بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں تو کیا وضو دہرائے؟ نہیں دہرائے نہیں, ہو جاتا ہے وضو. مغرب کے بعد ناخن نہیں کاٹنے چاہیے, ایسی کوئی بات نہیں. ناک میں پانی چڑھانا سائنسز کے علاج کے لیے مفید ہے, کسی نے کمنٹ بھیجا. حاجت کے نفل کے لیے کیا الگ وضو کرنا ہوگا؟ آپ نے حدیث پڑھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر ایک ہی وضو سے کئی نمازیں ادا کی تھی. شیراٹن میں ایک آنٹی واش روم کے ٹائلز پر تیمم کر رہی تھی, میں نے کہا ٹائلز کی دیوار پہ تیمم نہیں ہوتا, لیکن وہ کرتی نہیں. جی ہاں, ٹائلز پہ تیمم نہیں ہوتا اس لیے کہ وہ تو پکی ہوئی مٹی ہے. سیدن طیبن ہے جس کے اوپر ہوتا ہے, وہ سعید کی اس میں نہیں آتا. اور دوسرا یہ کہ واش روم کے اندر تیمم کی وجہ کیا ہے آخر؟ کیا صرف تھک جرابوں پر مسا ہوتا ہے؟ آج کل تھن ساکس پر مسا نہیں کیا جاتا. بات یہ ہے کہ جب جراب کا لفظ آیا تو تھن تھک کی بات نہیں کی گئی. بات یہ ہے کہ اس تکلیف سے بچانا مقصود ہے کہ آپ اسے بار بار اتارے. ہاں, پھٹی ہوئی جرابیں نہ ہوں کہ جس میں بہت بڑے بڑے ہولز ہوں کہ وہ ساری سکن ایکسپوز ہو رہی ہے, یا ایسی باریک ہوں کہ نیٹ کی بنی ہوئی کہ جو جراب کم اور پاؤں زیادہ نظر آ رہا ہو. تو یہ چیز آپ خود دیکھ لیجئے. اگر مہندی لگی ہو تو کیا وضو ہو جائے گا؟ جی بالکل ہو جائے گا, کیونکہ مہندی رکاوٹ نہیں بنتی پانی میں. ہاں, اگر ایسی کوئی چیز آپ نے لگائی ہے کہ وہ چھلکا بن گیا اور اس کے اوپر سے اتر رہا ہے تو وہ اور بات ہے. کسی بھی چیز کے لگنے کے بعد اگر پانی اس کے ریشے تک پہنچ جائے, ویٹ ہو جائے, وہ سارا دھل جائے, اس کے اندر سے پانی گزر جائے, تو کوئی بھی چیز منع نہیں ہے. ہاں, اگر کوئی چیز پانی کے اور اس سکن کے درمیان بیریئر بن جائے, کوٹنگ ایسی ہو کہ پانی سکن کو ٹچ نہ کرے, تو پھر ٹھیک نہیں. کتے کے بارے میں سوال ہے کہ کپڑے کو لگ جائے تو نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی, اگر ڈرائی ہے تو ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں, لیکن اگر ویٹ کتا ہے یا اس کے چھینٹے آپ کے اوپر آ گئے ہیں تو درست نہیں ہے. کیا عورتوں کا ختنہ جائز ہے؟ آپ کس دنیا میں رہتے ہیں؟ کس دنیا میں رہتے ہیں؟ مجھے حیرت ہوتی ہے بعض دفعہ آپ کی حیرت پر. آپ کو پتا ہے بعض افریقن کنٹریز میں یہ رواج ہے. اس میں آپ دیکھیے کہ یہ ان کا ایک لوکل رواج ہے. اسلام نے عورت کے ختنے کا حکم نہیں دیا ہوا, یاد رکھیے. کسی حدیث میں عورت کے ختنے کی بات نہیں آتی, مردوں کے ختنے کی بات آتی ہے, اور ان کے لیے تو پروو ہو چکا ہے کہ ان کی صحت کے لیے ضروری ہے. لیکن اگر کسی خاص علاقے میں یا کسی خاص کلٹ میں ایسی کوئی چیز ہے تو وہ ان کا لوکل کلچر ہے. اٹس نتھنگ ٹو ڈو ود اسلام. اور اس پہ بہت پروپیگنڈا بھی ہو رہا ہے, آپ کو پتا ہے. میں نے خود کئی جگہ پر یہ پڑھا ہے کہ اسلام نے عورت پہ بڑے ظلم جو ڈھائے ان میں سے ایک ظلم یہ بھی ہے کہ بعض علاقوں میں عورت کے ختنے ہوتے ہیں. یہ اسلام نے ظلم نہیں ڈھایا, یہ لوکل کلچر کی بات ہے. اور اگر کسی علاقے کا کلچر ایسا اور پھر انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور کلچر بھی ساتھ ساتھ رکھا. اب مثلاً آپ کسی دن یہ پروپیگنڈا شروع کر دیں کہ جو کانچ کی چوڑیاں ہوتی ہیں اگر ٹوٹ جائیں تو عورت بیچاری کا وہ خون نکال دیتی ہیں اور یہ بڑا ظلم ہے,
اس لیے ان کو بنانا بند کرنا چاہیے. تو اب یہ اسلام نے تھوڑی آپ کو کہا کہ آپ کانچ پہنے, آپ کا لوکل کلچر ہے, کسی اور ملک میں ایسا نہیں ہوتا, تو آپ کی مرضی, آپ پہنے نہ پہنے, پہنے تو احتیاط کریں, نہیں پہنے تو نہ پہنے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں اسلام نے نہ کرنے کو کہا ہے اور نہ چھوڑنے کو کہا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ دیوار پر ہاتھ مار کر تیمم ہو جاتا ہے, اگر اس پر مٹیوں کے قرآن پاک کی آیت کیا ہے, سعیدن طیبن. پلین میں پانی موجود ہے, واش روم بھی ہے, لیکن جا کر کرنا مشکل ہے, تو کیا تیمم کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ وہاں وضو کی جگہ کتنی ہوتی ہے یہ بھی بتائیے. دوسری بات یہ کہ جو لمبی فلائٹس ہوتی ہیں اس میں بعض حضرات وضو کر کے پانی اس طرح ختم کر دیتے ہیں کہ اس کے بعد میں جانے والوں کو, بےچاروں کو ہاتھ دھونے کے لیے بھی کچھ نہیں ملتا. میں خود اس بات کی عینی شاہد ہوں. اس لیے جہاں پانی صرف وقتی استعمال کے لیے رکھا گیا ہو, وہاں آپ اسے اس سے زیادہ استعمال کر کے دوسروں کا ہاتھ نہ مارے. ہاں آپ پوچھ لیں جہاز والوں سے کہ اس میں 300 لوگوں کے وضو کا اہتمام ہے, تو ٹھیک ہے کر لیں. اگر غسل کرنے کے بعد استنجا کیا جائے تو کیا وضو قائم رہے گا؟ نہیں. اگر صابن لگاتے ہوئے یا ویسے دوبارہ انسان کا ہاتھ ایسی جگہ کو چھو جائے کہ جس کے چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, تو غسل کے بعد پھر دوبارہ وضو کرنا ہوگا. کیا وضو کے بغیر حدیث کے ٹیکسٹ کو چھوا جا سکتا ہے؟ چھوا جا سکتا ہے. غسل پاکی میں غراروں کا حکم ہے؟ نہیں, ایسا کوئی حکم نہیں ہے. یعنی کلی کرنا کافی ہے, گلے میں پانی ڈال کے غرارے کرنا ضروری نہیں. کسی نے مسئلہ پوچھا کہ انٹر کورس کے بعد پاک ہو جاتی ہے اور نماز بھی پڑھ لیتی ہے, لیکن اس کا ڈسچارج ہوتا رہتا ہے, تو اس صورت میں کیا کریں؟ ایک دفعہ نہانے سے پہلے اپنی طرف سے پوری صفائی کر لی جائے, اگر اس کے بعد کوئی ایسی چیز ہو تو دوبارہ بس وضو ہی کافی ہے. کیا ریزر کا استعمال کر سکتے ہیں؟ جی کر سکتے ہیں. MATTE, یہ کس قسم کی لپسٹک ہوتی ہے؟ صرف لپسٹک ہوتی. کیا اس سے وضو ہو جاتا ہے یا پانی ہونٹوں تک نہ پہنچے گا؟ میں نے کبھی لگائی نہیں, اس لیے مجھے پتہ ہی نہیں کہ یہ کیسی لپسٹک ہے. یاد رکھیں کہ چھوٹے چھوٹے سوال اس طرح کے پوچھنے کے بجائے شریعت کا ایک اصول یاد رکھیں. ہر وہ چیز جس سے پانی سکن تک پہنچنے میں رکاوٹ نہیں ہوتی, اس سے وضو ہو جاتا ہے. کوئی بھی چیز جس کے لگنے سے پانی سکن کو نہیں چھوتا, ہاں وہ کچھ بھی ہو, وضو نہیں ہوگا. وضو کرنے کے بعد اگر ٹی وی دیکھیں تو کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اس میں بھی کیا اصول کار فرمائے؟ یہ میں نے سوال, مجھے معلوم تھا کہ یہ کوئی ایسا نہیں, لیکن میں نے جان بوجھ کے پڑھا ہے. کیوں جان بوجھ کے پڑھا ہے؟ اس سے آپ کو سکھانا. کہتے ہیں نا کہ ضروری نہیں کہ ایک بہت اچھے سوال سے انسان سیکھے, بعض اوقات ایک ایسے مزاق خیز سوال سے بھی کچھ سیکھ سکتے ہیں آپ. کیوں؟ اس لیے کہ جب تک شریعت کے جو احکامات ہیں ہمارے لیے, ان کی علت نہیں معلوم ہوگی, وجہ نہیں معلوم ہوگی, اس وقت تک ہم سمجھ نہیں پائیں گے. پہلی بات تو یہ کہ وضو ٹوٹنے کے اسباب یا علت کیا ہے, کیا وجہ ہے کہ شریعت نے دوبارہ وضو کرنے کے لیے کہا ہے؟ کہ جسم کے اندر سے ناپاک ڈسچارج جب نکلتا ہے, مثلا بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بچوں کو دودھ پلانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ نہیں ٹوٹتا. اس طرح تو ماں کو ایک عذاب میں ڈال دیا جائے کہ بچے بازو کا تیسے ہوتے, بہت تنگ کرتے ہیں, ان کو ایک عادت ہو جاتی, جو بچے بڑے ہوتے ہیں ان کو عادت ہو جاتی کہ ہر تھوڑی دیر میں آ کے ماں کو تنگ کرتے ہیں کہ دودھ دو. بعض اوقات ماں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں, پریشان کرتے ہیں. اب ماں صرف اس لیے مار کھاتی رہے کہ میرا وضو ہے. اور بعض اوقات یہ کہ دو سنت پڑھی آپ نے اور فرض پڑھنے کے درمیان میں بچے نے شور مچانا شروع کر دیا, بجائے اس کے کہ آپ فرض پڑھیں آپ پہلے کیا کریں, اسے دودھ پلا لیں. اور آپ اس لیے نہ پلائیں کہ وہ میرا وضو نہیں رہے گا, تو بچہ شور مچا کے سب کو جگا ڈالے. اور پھر یہ کہ آپ نماز میں بھی کوئی توجہ نہ ہو کہ وہ چیختا ہے چلاتا رہے, میں پہلے نماز پوری کر لوں پھر دودھ پلاؤں گی. تو اسلام نے ایسے احکام نہیں دیے. اس میں کیا حکم ہے کہ آپ دودھ پلا سکتی ہیں. اسی طرح بعض اوقات زکام ہو جاتا ہے آپ کو, تو زکام سے وضو نہیں ٹوٹتا آپ کا, اگرچہ وہ ناک سے کوئی ناپاک ڈسچارج بھی نہیں, لیکن اس کو صاف بھی نہیں کہہ سکتے, طیب میں نہیں آتا, اس سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا. اسی طرح آنسو ہے, آنسو سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا. ایک شخص کا گھنٹہ رو لیا ہے اور اس کے بہت آنسو بہ لیے, تو اس سے بھی اگر زیادہ بہا سکتا ہے تو بہا لے اپنا دل ٹھنڈا کرنے کو, وضو نہیں ٹوٹے گا. ٹھیک ہے, تو عربی میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے, اگر وہ یاد رہے آپ کو تو بہت آسانی ہو جائے گی, کہ سبیلین سے جو کچھ نکلتا ہے اس سے وضو ٹوٹتا ہے. سبیلین دو راستوں کو کہتے ہیں, یعنی ناپاک ڈسچارج کے دو راستے جو ہیں, سبیل کہتے ہیں نا راستے کو, تو سبیلین دونوں راستوں سے. اور اس سے مراد, یعنی یہ ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے بجائے ان دونوں جگہوں کے نام لینے کے, گفتگو میں جو الفاظ انسان استعمال کرتا ہے اس سے انسان کی شخصیت کی عکاسی ہوتی ہے کہ اس کا مزاج کیسا ہے.
جن کا مزاج گندا ہو وہ گندی باتیں کرنے اور گندے الفاظ بولنے کو انجوائے کرتے ہیں، لیکن ایمان، گندگی اور ناپاکی اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ایک دوسرے کی ضد ہیں. یہ انسان کی ضروریات میں سے تو ہیں، اسی لیے انسان کیا کہتا ہے اپنی ضرورت سے فارغ ہونا. ایک بہترین لفظ ہے جو مطلب بھی پورا کرتا ہے اور ان الفاظ میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی شناعت نہیں ہے. اسی طرح جب سبیلین کا لفظ بولا جاتا ہے تو اس لفظ کے سمجھنے میں آپ کو تو دقت نہیں ہے کیونکہ آپ عربی پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، آپ کو اتنا معلوم ہے لفظ. جو چیز وضو لازم کرتی ہے وہ کیا ہے؟ سبیلین سے کسی چیز کا اخراج، ڈسچارج. ٹھیک، بعض ڈسچارجز سبیلین سے صرف وضو کو ضروری کرتے ہیں اور بعض سے غسل بھی فرض ہو جاتا ہے. ٹھیک، جہاں تک خون کے نکلنے کا تعلق ہے، سبیلین کے علاوہ اگر جسم کے کسی حصے سے خون نکلتا ہے، مثلا دانت سے نکسیر پوٹ گئی، کہیں اور کٹ لگ گیا، جسم سے خون نکل آیا، اس کے بارے میں دو آراء ہیں، اختلاف ہے. سبیلین میں کوئی اختلاف نہیں، یاد رکھیے، سبیلین کے اخراج میں کوئی بھی اختلاف نہیں. سب کے ہاں ایسے ڈسچارج سے، کسی بھی چیز کے نکلنے سے وضو نہیں رہتا، لیکن خون اگر سبیلین میں سے نکلے تو وضو نہیں رہے گا. مگر جسم کے کسی اور حصے سے، مثلا دانت سے، ناک سے، ہاتھ سے، اس کے بارے میں دو رائے ہیں. دو کون سی رائے ہیں؟ ایک رائے یہ ہے اگر اتنا نکلے کہ ایک قطرہ بن کے بہ جائے، بہنے والا خون نکلے، تو وضو نہیں رہتا. ٹھیک ہے، بہنے سے مراد کیا ہے؟ مثلا کٹ لگا، پہلے رشتہ رہا، پھر کٹھا ہو کے ڈراپ گر گیا، تو وضو ٹوٹ گیا. ایک یہ رائے. دوسری رائے کیا ہے اس میں؟ کہ نہیں، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا. اور وہ دلیل کیا دیتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب نماز میں شہید کیا گیا تھا تو انہوں نے نماز چھوڑی نہیں، یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب تیر نکالا گیا تھا نماز کی حالت میں تو انہوں نے نماز توڑی نہیں تھی. ظاہر ہے تیر نکلا تو کیا خون نہ نکلا؟ نکلا نا. اسی طرح اگر آپ نے وضو کیا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ وضو کر کے آپ ہٹنے لگتے ہیں کہ آپ کو منہ محسوس ہوتا ہے، آپ دوبارہ سپٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اس میں کچھ ریڈش محسوس ہوتا ہے، کہ لگتا ہے کہ مسوڑوں سے خون آ گیا. اب اس میں وضو کی ایسی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح بعض اوقات نماز پڑھتے پڑھتے کسی کی نکسیر چھوٹ جاتی، ہوتا نا، بعض لوگوں کو تکلیف ہوتی. نکسیر کا معنی پتا ہے آپ کو؟ جو بلڈ ناک سے آتا ہے، بیماری ہوتی ہے. یا اسی طرح آپ بیٹھے کوئی کام کر رہے تھے، سوئی سے سوئی ایک دم لگ گئی جسم کے کسی حصے میں، تو تھوڑا بہت خون رس گیا. یا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی پھوڑے وغیرہ نکل آتے ہیں، ہے نا، اچھا، ان پھوڑوں سے کچھ نہ کچھ تھوڑا تھوڑا رستا رہتا ہے، پس نکل آتی ہے کچھ یا کچھ. یا کسی کو کوئی اور چوٹ لگ چکی ہوتی ہے تو نماز پڑھتے میں کیا ہوتا ہے، اوپر کھڑے ہوئے، نیچے بیٹھے، زمین پہ، اس سے وہ پریشر آیا کسی جگہ پر تو خون اور نکل آیا. اس سے یہ نہیں کہ وضو بھی ٹوٹ گیا اور نماز بھی ٹوٹ گئی، نہیں، نماز کنٹینیو کریں. تو تھوڑا بہت اس طرح کا اگر بلیڈنگ وغیرہ ہوتی ہے تو اس کو اگنور کیا جا سکتا